अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं करामुल्लाह जोया। मेरे साथ मौजूद हैं फैज़ान रिजवी साहब। इस व्लॉग में हम मशरिक़ वस्ता की मौजूदा सूरत हाल आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान के हवाले से, क्योंकि इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर पाकिस्तान में ड्रोन के गिरने की जो बातें हैं वो बड़ी ज़्यादा गर्दिश कर रही हैं। फैज़ान साहब, इस्लामाबाद में भी ड्रोन गिरने की बातें चल रही हैं। अच्छा, सोशल मीडिया भरा पड़ा है। वीवर्स को ये खबर और ये वीडियोस जो है ना वो तो बड़ी तेज़ी के साथ फैलेंगे। इस्लामाबाद में I9 I8 जो सेक्टर्स हैं फैज़ाबाद के करीब, वहाँ पर 2 ड्रोन्स बताया जा रहा है कि गिरे हैं, या फिर जो सिक्योरिटी ज़राए हैं वो ये भी दावा कर रहे हैं कि गिराए हैं। 2 ड्रोन्स जो हैं वो गिराए हैं। अच्छा, मुख्तलिफ जो वीडियोस गर्दिश कर रही हैं तो उससे आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक तो दरख्तों के नीचे कहीं पड़ा हुआ है और दूसरा जो है वो किसी ऑफिस की इमारत से भी टकराया। अब वो डायरेक्ट नहीं टकराया, जितना वो नज़र आ रहा है ना कि वहाँ पर डैमेज है, तो नज़र आ रहा है कि कोई मलबा वगैरह उस ड्रोन का जो है वो टकराया है। फिर इस तरह की भी खबरें गर्दिश कर रही थी स्टार्ट में कि जी एयर स्पेस को पाकिस्तान ने बंद कर दिया फौरी तौर पर। फिर ये भी खबर सामने आई कि जी एयर स्पेस को फिर से खोल दिया गया चंद मिनट्स के बाद। लेकिन अब जो सिक्योरिटी ऑफिशियल्स हैं वो ये बता रहे हैं कि एयर स्पेस बंद नहीं हुआ था और इन खबरों में कोई सदाकत नहीं है। अच्छा, सबसे बड़ा सवाल जो सोशल मीडिया के ऊपर भी 2 नाम लिए जा रहे थे, एक नाम ज़्यादा लिया जा रहा था, ईरान का नाम ज़्यादा गर्दिश कर रहा था सोशल मीडिया के ऊपर। लेकिन ये मैं आपको बता दूं कि ये अफगानिस्तान और पाकिस्तान की जो जंग चल रही है ना मिड फरवरी से, वो जंग कोई रुकी नहीं है। हाँ, 28 फरवरी को जाहिर है कि ये जो मशरिक़ वस्ता की जंग है इसमें सोशल मीडिया इंटरनेशनल मीडिया की सुर्खियां ग्रैब कर ली। यूक्रेन जंग कहाँ गई वो भी चल रही है, अफगानिस्तान और पाकिस्तान की जंग भी चल रही है। तो वो जाहिर है कि वो दब गई ना दोनों जंगें। मशरिक़ वस्ता के अंदर एक बहुत बड़ी जंग शुरू हो गई। तो ये जंग पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मिड फरवरी से ना सिर्फ चल रही है, बल्कि मैं आपको बता दूं कि अल जज़ीरा ने रिपोर्ट किया कि गुज़िश्ता रोज़ भी पाकिस्तान के जो हमले हैं अफगानिस्तान पर, काबुल पर, कंदहार पर, ये रिपोर्ट हुए हैं। और ये अफगानिस्तान के ऑफिशियल्स ने बताया अल जज़ीरा से गुफ्तगू करते हुए कि जनाब सिविलियंस को टारगेट किया और ये वो। और अल जज़ीरा ये भी रिपोर्ट कर रहा है कि जी पाकिस्तान के सिक्योरिटी ऑफिशियल्स से हमारी बात हुई और उन्होंने बताया कि जी टारगेटेड स्ट्राइक्स थी काबुल के अंदर और कंदहार के अंदर। तो एक गुज़िश्ता रोज़ की इन स्ट्राइक्स के बाद जो काबुल और कंदहार के ऊपर स्ट्राइक्स हुई, तो उसके बाद ये ड्रोन हमले रिपोर्ट हुए हैं। तो कहा यह जा रहा है, सिक्योरिटी ज़राए ये बता रहे हैं कि जी अफगानिस्तान की जानब से ये ड्रोन हमले जो हैं वो पाकिस्तान पर ड्रोन मारने की कोशिश की गई और इनको ज़ाहिर है कि पाकिस्तान की जानब से मार गिराया गया। और अब जो ड्रोन्स की परवाज़ें रिपोर्ट हो रही थी ना, तो अब तैयारों की परवाज़ें रिपोर्ट हो रही हैं इस्लामाबाद की फ़ज़ाओं में। और कहा यह जा रहा है कि ज़ाहिर है कि पाकिस्तान जिसके दारुल हुकूमत को टारगेट करने की कोशिश की गई है, तो फिर इसका जवाब पाकिस्तान की जानब से दिया जाएगा। फैज़ान साहब, सोशल मीडिया सार्फिन तो ईरान का नाम लेना शुरू हो गए थे। हाँ, जाहिर है कि जंग जो है ना फ़ौरन आपके जहन में ये आता है। ईरान के जितने हमले रिपोर्ट हो रहे हैं ना अरब कंट्रीज़ के ऊपर, फिर अरब कंट्रीज़ के अलावा अज़रबैजान, तुर्किया मैं आपको बता दूं कि आज तीसरा मिसाइल तुर्किया की जानिब बढ़ रहा था कि जब नेटो के एयर डिफेंस सिस्टम ने उस मिसाइल को मार गिराया, तो यूं ही ये खबर सामने आई ना ड्रोन्स वाली, तो मैं भी देख रहा था कि ईरान का नाम जो सार्फिन है, जाहिर है कि फ़ौरन उनके जहन में यही नाम आया ईरान का। तो ईरान का नाम भी लिया जा रहा था कि लो जी, अज़रबैजान और तुर्किया के बाद ना पाकिस्तान में भी ईरान का ड्रोन आकर लग गया। अगेन वही बात है ना कि नहीं पता, सार्फिन का फोकस भी, इंटरनेशनल मीडिया का फोकस भी, हम भी नहीं बात कर रहे। हम भी ईरान और अमेरिका इसराइल की जंग से पहले हम अफगानिस्तान पर बात कर रहे थे, तमाम का तमाम मीडिया अफगानिस्तान पर बात कर रहा था, अब कोई टच भी नहीं कर रहा ना। तो ये सार्फिन का भी कसूर नहीं है कि उनका शक जो है ना वो पहले इधर ही गया कि लो जी ईरान ने अरब कंट्रीज़ तुर्की अज़रबैजान के बाद जो है वो शायद पाकिस्तान पर ये ड्रोन जो है वो ईरान की जानिब से मार दिया गया। तो इसमें कोई सदाकत नहीं है, बल्कि ये अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के टेंशन्स की वजह से। फैज़ान साहब, मशरिक़ वस्ता में जंग में पाकिस्तान की इन्वॉल्वमेंट के खदशात हैं। अच्छा, खदशात तो हैं। एक वजह यह भी है कि सार्फिन की जानिब से जिस तरह की बातें की गई ना सोशल मीडिया के ऊपर, तो खदशात तो हैं। हालांकि आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान कोई अफोर्ड करता है वहाँ पर इन्वॉल्वमेंट, एक फ्रंट खुला हुआ है, दूसरा जो भारत वाला फ्रंट है वो इंतज़ार कर रहा है। तो इस सूरत हाल में पाकिस्तान अफोर्ड तो नहीं करता, लेकिन पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ फील्ड मार्शल जो कि कॉम्बैट यूनिफॉर्म में सऊदी अरब पहुँचे, मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात की और वहाँ से जो खबर आई, खबर क्या बल्कि आलामिया आया, पाकिस्तान की जानब से आलामिया जारी किया गया और ये कहा पाकिस्तान ने फुल सपोर्ट, पाकिस्तान ने सऊदी अरेबिया के साथ, कि पाकिस्तान सऊदी अरेबिया के साथ मुकम्मल
حمایت اور تعاون کی یقین دہانی پاکستان نے سعودی عربیہ کو کروائی. ظاہر ہے کہ اب تو معاہدہ بھی ہے نا, تو ان اینی کیس کہ اگر یہ معاملہ جو ہے وہ آگے بڑھتا ہے یا ڈائریکٹ کی طرف جاتے ہیں عرب کنٹریز ایران کے ساتھ, تو ان دیٹ کیس پاکستان نے فل سپورٹ کا سعودی عربیہ کو کہا ہے. اور میں آپ کو بتا دوں کہ جس طرح کی باتیں پیٹ ہیگزٹ کر رہا ہے نا امریکہ کا سیکٹری آف وار, تو یہ صورتحال اسی جانب جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے جس جانب پروفیسر جیانگ لے کر جا رہا تھا نا کہ یہ جنگ جو ہے وہ اس جانب جائے گی. تو وہ پیٹ ہیگزٹ نے, میں آپ کو بتا دوں کہ اس نے بریفنگ کے دوران یہ بات کی کہ جناب پہلے ہمارے جو عرب ایلائز ہیں, اس نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ گلف ایلائز پہلے ڈیفینسو تھے لیکن اب وہ اوفینسو کی طرف جا رہے ہیں, یعنی کہ جارحانہ حملے کی طرف. پہلے وہ صرف دفاع کی طرف تھے, اب وہ اوفینسو کی طرف جا رہے ہیں, یا پھر یہ لے کر جا رہے ہیں نا, دھکے لگا رہے ہیں. یہ امریکہ اور اسرائیل ان کو دھکے لگا رہے ہیں, اور وہ بھی جس طرح کی باتیں کر رہے ہیں, عرب کنٹریز کے جو لیڈرز ہیں وہ جس طرح کی باتیں کر رہے ہیں, جس طرح کی قراردادیں پیش کر رہے ہیں, تو وہ ان کی زبان پر ایک ہی نام ہے کہ ایران. ایران ایسا لگ رہا ہے جیسے ایران نے عرب کنٹریز کے خلاف جنگ چھیڑ دی ہو. حالانکہ پوری دنیا کو ریئلٹی نظر آ رہی ہے کہ امریکہ اور اسرائیل نے ایران کے اوپر حملہ کیا, حالانکہ ایران نے انہیں خبردار کیا تھا کہ ایسا نہ کرنا, اگر تم ایسا کرو گے تو ہم پھر جو خطے کے اندر تمہارے جو اثاثے ہیں نا ان کو ہم ٹارگٹ کریں گے. تو یہ اب عرب کنٹریز جو ہیں وہ مکمل بات نہیں کر رہے. تو عرب کنٹریز کی جانب سے جس طرح کا لب و لہجہ اب استعمال کیا جانے لگا ہے نا ایران کو لے کر, تو پیٹ ہیگزٹ کانفیڈنٹ لگ رہا تھا کہ اب ہمارے جو ایلائز ہیں وہ اوفینسو کی طرف جا رہے ہیں ڈیفینسو سے. تو اگر یہ پریکٹیکلی اوفینسو کی طرف جانے کا فیصلہ کرتے ہیں نا عرب کنٹریز, تو پھر ان دس کیس یہ جو پاکستان کی جانب سے مکمل یقین دہانی کروائی نا, مکمل سپورٹ کی, تو پھر وہ پاکستان کی انوالومنٹ کا خدشہ تو ظاہر ہے کہ ہے, لیکن پاکستان اگین افورڈ نہیں کرتا. جتنے فرنٹ یہ نظر آ رہا ہے کہ کھلے ہوئے ہیں, تو اس صورتحال میں اور پھر انٹرنل جو سچویشن ہے, پھر دیگر جو بارڈرز ہیں آپ کے, تو ان پوری سچویشن کو دیکھتے ہوئے پاکستان افورڈ نہیں کرتا. لیکن ظاہر ہے کہ جنگ ہے, اور جتنی بڑی جنگ ہے مشرق وسطیٰ کے اندر, اور جتنی تیزی سے پھیل رہی ہے, رکنے کا نام نہیں لے رہی, تو پھر کوئی بھی سینیریو بن سکتا ہے. فیضان صاحب, ڈیفینسو سے اوفینسو کی طرف اگر عرب ممالک جاتے ہیں تو عرب ممالک کے پاس ہے کیا, وہ کیسے جنگ لڑیں گے؟ عرب ممالک کے پاس یہ ہے نا, یونیفارم پہن کے جو بیٹھے ہوئے تھے, عرب ممالک کے پاس اسلحہ گولہ بارود بہت زیادہ ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پیسہ بڑا ہے, تو وہ طیارے ابھی F-35 بھی لے لیا بھائی سعودی عربیہ نے, ابھی ڈیل ہوئی ہے امریکہ کے ساتھ, اور دیگر ان کے پاس بہت سارا اسلحہ ہے. لیکن اسلحے وہ کامبیٹ کا اس طرح تجربہ نہیں ہے نا عرب کنٹریز کے پاس, لڑنے والی نہیں ناچنے والی تلواریں ہیں ان کے پاس. تو یہ صرف پاکستان کا کانفیڈنس ہے. اگر یہ قدم سعودی عربیہ اٹھاتا ہے یا دیگر عرب کنٹریز اٹھاتے ہیں, تو سعودی عربیہ ظاہر ہے جی سی سی اٹھائے گا نا قدم. اگر جی سی سی کی جانب سے فیصلہ سامنے آئے گا, سیپریٹلی یہ ایک ایک کر کے فیصلہ نہیں کریں گے, اور جی سی سی میں سعودی عربیہ ہے, تو پھر باقی جو جی سی سی کنٹریز ہیں ان کو بھی یہی کانفیڈنس ہے. سعودی عربیہ کو پاکستان کا کانفیڈنس ہے, باقی جی سی سی کنٹریز کو سعودی عربیہ کا کانفیڈنس ہے کہ ٹھیک ہے چلو. تو یہ عرب کنٹریز ظاہر ہے کہ امریکہ ان سے ایکسپیکٹ بھی کر رہا ہے, زور بھی لگا رہا ہے, اور اس طرح کی خبریں بھی پھیلا رہا ہے. جیسے پیٹ ہیگزٹ نے بات کی ہے نا, دعویٰ کہیں گے اس کو, جو اس نے بات کی ہے کہ جی اوفینسو کی طرف جا رہے ہیں, ڈیفینسو سے ہٹ رہے ہیں, تو یہ ظاہر ہے کہ زور لگا رہا تھا نا. پہلے اس نے اپنا وہ چھوڑا ہوا تھا جو گراہم ہے سینیٹر, وہ اس طرح کی باتیں کر رہا تھا ٹی وی کے اوپر بیٹھ کر. تو یہ اس طرح کی کوشش تو ان کی جانب سے کی جا رہی ہے, لیکن میرا نہیں خیال کہ عرب کنٹریز اس جنگ میں کودیں گے, اور اگر یہ کودیں گے تو بہت بڑی غلطی کریں گے, اور اگر یہ کودیں گے تو پھر تو مجبوری بن جائے گی. فیضان صاحب, ڈونلڈ ٹرمپ تو کہہ رہا ہے کہ ایران جو ہے وہ ہتھیار ڈال دے گا, تو کیا ایران جو ہے وہ ہتھیار ڈال سکتا ہے؟ اور مجتبیٰ خامنائی کے حوالے سے بھی بڑی بڑی باتیں کی جا رہی ہیں. اچھا, مجتبیٰ خامنائی, آیت اللہ مجتبیٰ خامنائی کو لے کر آپ دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر, انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر, ایون کہ ایران کا میڈیا بھی کنفرم کر چکا کہ زخمی ہیں, معمولی زخمی ہیں. لیکن امریکہ کے سیکٹری آف وار اس طرح کی باتیں کر رہا تھا, اور امریکہ کا میڈیا اس طرح کی باتیں کر رہا ہے, خود ڈونلڈ ٹرمپ اس طرح کی باتیں کر رہا ہے کہ یار اگر معمولی زخمی ہیں تو کم از کم چہرہ تو دکھا سکتے ہیں نا اپنے سپورٹرز کو سپریم لیڈر بننے کے بعد. تو چہرہ کیوں نہیں دکھایا جا رہا؟ یہ معمولی زخمی نہیں ہے بلکہ شدید زخمی ہے, اور کچھ اور بھی باتیں ان کی جانب سے کی جا رہی ہیں جو امریکی آفیشلز ہیں. لیکن اکرام صاحب, یہ میں آپ کو ویژولز دکھا رہا ہوں, سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ گردش کر رہے ہیں. یوم القدس تھا نا آج, رمضان المبارک کے آخری جمعہ, یہ آیت اللہ روح اللہ
خمینی کی جانب سے آغاز کیا گیا تھا کہ فلسطین سے اور فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ہر ماہ رمضان کے آخری جمعہ یہ یوم القدس منایا جاتا ہے. ایران میں بھی اور پوری دنیا انکلوڈنگ پاکستان، کراچی، لاہور، اسلام آباد میں بھی ریلیاں تھیں فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے. تو ایران کے اندر جس طرح کے مناظر تھے نا اکرام صاحب، تو یہی بہت بڑا میسج ہے، اور یہ میسج میرا خیال ہے کافی ہے ان امریکی آفیشلز کے لیے جو اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ ہم نے اس کو بھی شہید کر دیا، وہ بھی شدید زخمی ہے، اس کو بھی ہم ٹارگٹ کریں گے تو پھر کیا ہوگا؟ تو آپ یہ جنگ جیت جائیں گے یا آپ کا گول اچیو ہو جائے گا؟ وہ تو سر پر کفن باندھ کر جو ایران کے صدر ہے مسعود پزشکیان، وہ بھی سڑکوں کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں، پھر ایران کے فورن منسٹر بھی سڑکوں کے اوپر ہیں، علی لاریجانی بھی سڑکوں کے اوپر ہیں. یہ دو میسج جا رہے ہیں امریکہ کو کہ ایک تو یہ لیڈرشپ کو ٹارگٹ کرنا یہ کوئی بہادری نہیں ہے، یا کوئی اس سے آپ پوری دنیا کو پاگل نہیں بنا دیں گے، اور اس سے کوئی ایران کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑے گا. اور دوسرا میسج اکرام صاحب یہ گیا کہ کہاں ہیں وہ آپ کے جو مظاہرین جن سے آپ ابھی بھی یہ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ وہ سڑکوں میں نکلیں گے اور رجیم کو الٹا ماریں گے. تو یہاں پر تو حالت یہ ہے کہ اس طرح سے تو اکرام صاحب جس طرح سے مسعود پزشکیان شاہراہوں کے اوپر گھوم رہے ہیں، لوگ ان کے ساتھ سیلفیاں بنا رہے ہیں، ان کے ساتھ تصویریں کھنچوا رہے ہیں، ان سے سلام کر رہے ہیں، ان سے ہاتھ ملا رہے ہیں، تو اس طرح سے تو ڈونلڈ ٹرمپ نیتنیاہو تو نکل کر دکھائے نا. نیتنیاہو تو ایسا غائب ہے کہ اس کے حوالے سے اتنی خبریں گردش کر رہی ہیں کہ پتہ نہیں سائپرس ہے، جرمنی ہے، پرانی ویڈیوز جاری کر رہا ہے، نئی ویڈیوز جاری کر رہا ہے. پریس کانفرنس تو اس نے کی ہے، تو ابھی تک تو یہ دندناتا پھر رہا ہے. لیکن اس طرح سے آئے نا سڑکوں کے اوپر، عوام میں گھلے ملے، جس طرح کے سیکیورٹی حصار میں یہ نکلتا ہے نیتنیاہو، اور جس طرح سے اپنے عوام کو کہتا ہے کیمرے نہ نکالو، یہ نہ کرو، وہ نہ کرو، تو اس کے عوام بھی بنکروں کے اندر چھپے ہوئے ہیں، نیتنیاہو بھی چھپا ہوا ہے، سیکیورٹی حصاروں کے اندر گھومتا ہے. اور یہاں پر ایران کے عوام یہ دیکھ رہے ہوں گے امریکہ اور اسرائیل کہ جس قوم کو ہرانے کا خواب لے کر یہ نکلے ہیں نا، تو وہ بمباری سے بھی نہیں ڈر رہی سر، وہ آگے بڑھ رہے ہیں. یہ یوم القدس کے موقع پر جو امریکہ کی جانب سے اسرائیل کی جانب سے بمباری کی گئی نا، تو اس ریلی کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. اور ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہا ہے جی ہتھیار ڈال دے گا، ایران ہتھیار ڈال دے گا. تو اس طرح کے بزدلانہ حملوں سے یا پھر لیڈرشپ کو ٹارگٹ کر کے اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایران ہتھیار ڈال دے گا تو ان کی غلط فہمی ہے. ایران ہتھیار ڈال نہیں رہا بلکہ ایران ہتھیار چلا رہا ہے، اور وہ پوری دنیا کو اکرام صاحب نظر آ رہے ہیں کہ ایران کے حملے جو ہیں وہ کوئی ایک منٹ ایک لمحہ ایسا نہیں ہے کہ ایران کے حملے رکے ہوں. ریجنل کنٹریز کے اندر امریکہ کے اثاثے ہوں یا پھر اسرائیل کے اندر بڑے بڑے ٹارگٹس کو ایران کی جانب سے نشانہ بنایا جا رہا ہے، لیکن اس طرح سے رپورٹ نہیں کر رہے. اسرائیل بھی اس طرح سے رپورٹ نہیں کر رہا، چھپا رہا ہے. تو یہ جھوٹے دعوے ان کی جانب سے کیے جا رہے ہیں کہ جی ایران ہتھیار ڈال دے گا، ایران کو ہم نے تباہ کر دیا، سب کچھ ڈسٹروائے کر دیا. صحافیوں نے بھی جناب ان کو آڑے ہاتھوں لیا ہے، پیٹ ہیگسٹ اور اس کو جو ان کا جنرل کین ہے نا، ان کو آڑے ہاتھوں لیا ہے صحافیوں نے کہ بھائی بس ٹھیک ہے، دیکھ رہے ہیں ہم کتنا تم نے ڈسٹروائے کر دیا ایران کو. صرف خواتین کو، بچوں کو، ہاسپٹلز کو ان کی جانب سے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. فیضان صاحب، سننے میں آ رہا ہے کہ ایران جو ہے وہ مین لینڈ امریکہ کے اوپر بھی حملہ کر سکتا ہے. اچھا، یہ خبر سامنے آئی تھی اے بی سی نیوز پر، اور یہ خبر یہ تھی کہ جی امریکہ جو کیلیفورنیا ہے نا، وہاں پر ایف بی آئی کے پاس انٹیلیجنس وغیرہ آئی ہے، اور وہ اس نے شیئر کیا کہ جی ایران کا ڈرون حملہ وغیرہ ایف بی آئی نے شیئر کی. پھر اے بی سی نے رپورٹ کی، اور رپورٹ کرنے کے بعد اے بی سی نے وہ خبر واپس لے لی. آج اے بی سی نے کہا کہ نہیں بھائی، ویریفائی نہیں ہوئی کہ ایف بی آئی کے پاس اس طرح کی انٹیلیجنس ہے. تو ایک تو اے بی سی نے وہ خبر واپس لے لی، اور دوسرا میں آپ کو بتاؤں کہ اگر اس طرح کا کوئی حملہ فار ایگزامپل کیلیفورنیا کسی اور ریاست کے اندر امریکہ میں ہوتا بھی ہے، تو پھر یہ اسرائیل اس طرح کا حملہ کر بھی سکتا ہے، مین لینڈ امریکہ کے اوپر بھی کر سکتا ہے، تاکہ امریکہ جو اس جنگ سے بھاگنے کے چکروں میں ہے، ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے نا یہ جس طرح کی باتیں کر رہا ہے کہ بس جی وہ ہتھیار ڈال دے گا، ہم تو نکل رہے ہیں، تو یہ بھاگنے کے چکروں میں ہے. اور اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ بھائی فل سٹرینتھ کے ساتھ امریکہ آئے. اور وہ کس طرح سے آئے گا فل سٹرینتھ کے ساتھ؟ ظاہر ہے کہ اگر اس طرح کا کوئی فالس فلیگ کیا جائے اسرائیل کی جانب سے، تو یہ بھی ایک پاسبلٹی ہے کہ امریکہ جو ہے نا وہ ڈونلڈ ٹرمپ غصہ کر جائے گا کہ اچھا مین لینڈ امریکہ کو ٹارگٹ کیا ایران نے. تو یہ اس طرح کا فالس فلیگ کر کے ایک تو اسرائیل اور دوسرا خود امریکہ بھی، جس کے جو اپنے وہ نائب صدر ہیں وہ بھی نہیں مان رہے، پھر جو ڈیموکریٹس ہیں وہ بھی نہیں مان رہے، امریکہ کے عوام بھی ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف ہوئے بیٹھے ہیں کہ نہیں جی گراؤنڈ انویژن نہیں کرنا چاہیے. تو ان کو بھی ذرا
जोश दिलवाने के लिए ना डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से इस तरह की कार्रवाई खुद भी करवाई जा सकती है, लेकिन फ़िलहाल तो सर ये डिफरेंट कार्रवाइयों में मसरूफ़ हैं कि अरब कंट्रीज़ को इस जंग के अंदर धकेल दें या फिर ईरान के अंदर अवाम को टारगेट। इनकी जानिब से बयान सामने आया है आज, पीट हेग्सेट ने आज ये बयान जारी किया और ये डेली इस तरह का बयान जारी कर रहा है कि आज जी इस जंग की एपिक मिस्टेक की सबसे सख्त किस्म की स्ट्राइक्स आज होंगी। इसने कल भी कहा था, परसों भी कहा था, आज भी इसने ब्रीफिंग के दौरान यही कहा है कि आज वो दिन है कि आज नो मर्सी होगा और हम ईरान के अंदर बहुत ज़्यादा टारगेट्स जो हैं उनको हम निशाना बनाने वाले हैं और बहुत बड़ी स्ट्राइक्स की इनकी जानिब से बातें की जा रही हैं। वो तो नज़र आ रहा है ना कि ये रैलियों को, और इनके सेंटकॉम की जानिब से बयान सामने आया था कि जी अवाम घर में रहें, क्योंकि जो ईरान के जो आर्मी है वो इन सिविलियन इलाकों को इस्तेमाल कर रही हैं ड्रोन्स और मिसाइल लॉन्च करने के लिए। तो हो सकता है इनकी जानिब से सिविलियन इलाकों को टारगेट किया जाए ताकि ईरान, जो डोनाल्ड ट्रंप कह रहा है ना कि हथियार डाल देगा, बहुत जल्द हथियार डाल देगा। इसने G7 की वर्चुअल मीटिंग के दौरान इस तरह की बात G7 लीडर्स से गुफ्तगू करते हुए किया, तो ये कोशिश तो करेगा कि इस तरह की कोई बुज़दिलाना कार्रवाई इसकी जानिब से की जाए कि ईरान की जो ऑफिशियल्स हैं वो नेगोशिएशंस की टेबल पर आ जाएंगे, एटलीस्ट इस जंग को बंद कर दें। तो इस तरह के बुज़दिलाना हमले करने का इनका मंसूबा तो है। फैज़ान साहब, ईरान ने मदद तलब की है, तो इस हवाले से व्यूअर्स का कहना है कि ये फेक न्यूज़ है। अच्छा, ईरान की जानिब से अज़रबैजान ने ईरान को जो ह्यूमैनिटेरियन एड है वो अज़रबैजान की जानिब से प्रोवाइड की गई थी, और अब जो है ना वो रशिया की जानिब से दूसरा मुल्क बन गया रशिया, जिसने ईरान को ह्यूमैनिटेरियन एड वाया अज़रबैजान। जाहिर है कि ये अज़रबैजान छोड़ देगा रशिया, ये जो इमदादी सामान है, मेडिसिन ज़्यादा है, तो वो फिर वाया अज़रबैजान जो है ना वो ईरान मुंतकिल कर दी जाएंगी। ये क्रेमलिन की जानिब से बताया गया। फिर क्रेमलिन ने ही अपने बयान में रशिया की फॉरेन मिनिस्ट्री की जानिब से कहा गया कि ईरान ने रशिया समेत कुछ फ्रेंडली कंट्रीज से ये कहा है कि भाई ह्यूमैनिटेरियन एड, स्पेशली मेडिसिन्स की ईरान को ज़रूरत है, क्योंकि 11 हॉस्पिटल्स को टारगेट किया गया है सर ईरान के अंदर, तेहरान के अंदर, और जिस तरह की बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ इनकी जानिब से की जा रही हैं, तो ईरान की जानिब से कहा गया है। और ये ईरान ने ऑफिशियली, ये कोई ईरान का ऐलान नहीं है अपना, हाँ क्रेमलिन ने ये बयान जारी किया कि जी ईरान ने रशिया समेत कुछ फ्रेंडली कंट्रीज से ये मेडिसिन और इमदादी सामान का कहा है। तो फेक न्यूज़ नहीं है, बिल्कुल कंफर्म है, बल्कि व्हाट्सएप चैनल के ऊपर मैं शेयर कर चुका हूँ जो रशिया की फॉरेन मिनिस्ट्री का बयान है ना कि ईरान ने रशिया समेत कुछ फ्रेंडली कंट्रीज से कहा है। लेकिन अभी तक आप देख लें कि पूरी दुनिया में एक अज़रबैजान ने, रशिया ने, ईरान ने शायद अज़रबैजान को भी कहा है या नहीं कहा, लेकिन अज़रबैजान ने बहुत पहले ये इमदाद जो है वो ईरान को, जाहिर है कि पड़ोसी मुसलमान मुल्क अपने जो झगड़े हैं, तनाज़ात हैं, या फिर अमेरिका और इसराइल की जिस तरह की कार्रवाइयाँ हैं उनको इग्नोर करते हुए अज़रबैजान ने सबसे पहले ये इमदाद भेजी। फिर अगर फ्रेंडली कंट्रीज़ से ईरान ने रिक्वेस्ट की है तो फ्रेंडली कंट्रीज़ तो और भी बहुत सारे हैं, पड़ोसी मुसलमान ममालिक भी बहुत सारे हैं, लेकिन अभी तक 2 ममालिक ने ईरान को जो है वो ये इमदाद और मेडिसिन वगैरह प्रोवाइड की हैं। आने वाले चंद घंटों में एक्सपेक्ट करें कि चाइना का तैयारा या फिर दीगर अगर कोई फ्रेंडली कंट्रीज़ हैं जो अमेरिका और इसराइल से नहीं डरते, तो उनकी जानिब से भी ईरान को इमदाद जो है वो प्रोवाइड की जाएगी, और प्रोवाइड की जानी चाहिए अब जबकि ईरान को मेडिसिन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। फैज़ान साहब, बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलात से आगाह किया। व्यूअर्स, मशरिक़ वस्ता और बिलखुसूस पाकिस्तान की भी जो अपडेट है वो हमने आपके साथ शेयर की। आपको ये व्लॉग कैसा लगा, कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल का भी अल्लाह निगहबान।